अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: बदकार मर्द को किस किस्म की लड़की मिलती है? जवाब: बदकार मर्द निकाह नहीं करता मगर बदकार औरत या मुशरिक औरत से, और बदकार औरत को भी बदकार या मुशरिक मर्द के सिवा कोई और निकाह में नहीं लाता और ईमान वालों पर हराम है। सवाल: कौन सी नमाज पढ़ने से इंसान पर मुसीबतें आती हैं? जवाब: हज़रत खदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, उन्होंने फरमाया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास घर से बाहर तशरीफ़ लाए जबकि हम मसीह दज्जाल का जिक्र कर रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसी चीज़ न बताऊं जो मेरे नज़दीक तुम्हारे लिए मसीह दज्जाल से भी ज़्यादा ख़तरनाक है? हमने कहा क्यों नहीं? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, छुपा हुआ शिर्क। क्या आदमी नमाज पढ़ने खड़ा होता है, इससे मालूम होता है कि कोई इसे देख रहा है तो अपनी नमाज खूबसूरत बनाता है, तो जिसने दिखावे की नमाज पढ़ी इसने शिर्क किया। फिर वो नमाज चाहे तहज्जुद की, सलात व हाजात हो या फिर नवाफिल की नमाज, वो गुनाह का सबब बनती है। तो वो नमाज जिसे इंसान इतनी मेहनत से अदा करे और वो गुनाह का बायस बन जाए तो इससे बड़ी मुसीबत क्या होगी। अल्लाह ताला हम सबको रियाकारी की इबादत से बचाए, आमीन। सवाल: मैयत में वो कौन सी निशानी है जिससे इसके जन्नती और जहन्नमी होने का पता चलता है? जवाब: हमारे माशरे में अक्सर लोग किसी की मैयत पर खड़े होकर जाने अनजाने में ये बात कह देते हैं कि ये तो पक्का जन्नती है। बाज़ लोग मैयत के चेहरे को देखकर अपनी अपनी राय कायम करते हैं कि मौत की सख्ती की वजह से मरहूम या मरहूमा का चेहरा नहीं बिगड़ा, इसका मतलब है कि मरने वाला जन्नती है। इसी तरह की मुख्तलिफ राय कायम करते हैं, जबकि सही बुखारी की इस हदीस से मालूम होता है कि इंसान किसी के बारे में जन्नती जहन्नमी होने की राय कायम कर सकता है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिला शक व शोबा जन्नती हैं। अल्लाह ताला की जन्नत इन्हीं के लिए है, लेकिन उन्होंने उम्मत को सिखाने के लिए ऐसा कहा कि इन्हें खुद के बारे में भी मालूम नहीं कि इनके साथ क्या बर्ताव होगा। सवाल: क्या वजू के बाद तौलिया इस्तेमाल करना जायज़ है? जवाब: वज़ू के बाद तौलिया या कोई कपड़ा इस्तेमाल करना जायज़ है, जैसा कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक कपड़े का टुकड़ा था जिससे वज़ू के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी को खुश्क करते थे। सवाल: क्या करने से मोमिन के दिल को सुकून मिलता है? जवाब: अल्लाह ताला का जिक्र करने से मोमिन के दिल को सुकून मिलता है। सवाल: सूरत फातिहा का तर्जुमा किस साहबी ने किया था? जवाब: हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु ने सूरत फातिहा का तर्जुमा किया था। सवाल: कौन से साहबी हर जुम्मे को एक गुलाम आज़ाद करते थे? जवाब: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु हर जुम्मे को एक गुलाम आज़ाद करते थे।
سوال: محرم الحرام کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ جواب: اس مہینے کا نام محرم الحرام رکھا گیا ہے کیونکہ اس مہینے میں زمانہ جاہلیت میں قتل کرنا حرام تھا۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے شرک کس قوم نے کیا تھا؟ جواب: دنیا میں سب سے پہلے شرک حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے کیا تھا۔ سوال: سال کے کن 5 دنوں میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعوت کرتا ہے؟ جواب: 4 دن عید الاضحیٰ کے، 10 سے 13 ذی الحج اور 1 دن عید الفطر کا، ان 5 دنوں میں روزہ رکھنا منع ہے۔ سوال: کس خلیفہ کی 4 نسلیں صحابی بنی تھیں؟ جواب: خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی 4 نسلیں صحابی بنی تھیں۔ سوال: کس نبی کی 100 بیویاں تھیں؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام کی 100 بیویاں تھیں۔ سوال: انسانوں میں سب سے پہلے سلام کس نے کیا تھا؟ جواب: انسانوں میں سب سے پہلے سلام حضرت سیدنا آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو کیا تھا۔ سوال: 2 یہودی قبائل کے اخراج کا واقعہ کون سے غزوات کا باعث بنا؟ جواب: غزوہ خندق، غزوہ خیبر دراصل 2 یہودی قبائل کے اخراج کے باعث پیش آیا تھا۔ سوال: قرآن پاک کی کس صورت میں جنگی قیدیوں کے لیے ضابطے بیان کیے ہیں؟ جواب: سورۃ نساء میں۔ سوال: وہ کون سا کھانا ہے جو سب سے پہلے جنت میں ملے گا؟ جواب: جنت میں جاتے ہی سب سے پہلے جس کھانے کی دعوت ہوگی وہ مچھلی کی کلیجی ہوگی۔ سوال: قرآن پاک کی سورۃ بقرہ کو اور کس نام سے پکارا جاتا ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سورۃ البقرہ کو 3 نام سے پکارا جاتا ہے: اسلام القرآن، ذروۃ القرآن اور زبات القرآن۔ سوال: وہ کون سا مقام ہے جس پر نفل پڑھنے کا حکم قرآن پاک میں آیا ہے؟ جواب: مقام ابراہیم ہے جس پر نفل پڑھنے کا حکم قرآن پاک میں آیا ہے۔ سوال: اللہ پاک نے نور کو کس دن پیدا فرمایا تھا؟
جواب: اللہ پاک نے نور کو بدھ کے دن پیدا فرمایا تھا۔ سوال: غزوہ طائف میں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے کون سے صاحبزادے شہید ہوئے؟ جواب: غزوہ طائف میں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے صاحبزادے عبداللہ بن ابی بکر شہید ہوئے۔ سوال: صلیبی جنگوں کے مسلمان ہیرو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ کا نسلی تعلق کس قبیلے سے تھا؟ جواب: صلیبی جنگوں کے مسلمان ہیرو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ کا نسلی تعلق ایوب نامی قبیلے سے تھا۔ سوال: قیامت کے قریب کس ذریعے سے سونے کا پہاڑ نکلے گا؟ جواب: قیامت کے قریب دریا فرات سے سونے کا پہاڑ نکلے گا۔ سوال: اصحاب کہف کا تعلق کس ملک سے تھا؟ جواب: اصحاب کہف کا تعلق ملک شام سے تھا۔ سوال: ان مسلمانوں کے نام بتائیں جنہیں اسلام قبول کرنے کی وجہ سے شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ جواب: حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ اور حضرت خباب رضی اللہ عنہ کو اسلام قبول کرنے کی وجہ سے شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ سوال: پہلا اسلامی ملک کون سا ہے جس نے ایٹم بم بنایا؟ جواب: پہلا اسلامی ملک پاکستان ہے جس نے ایٹم بم بنایا۔ سوال: حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ان کے کون سے بھانجے میدان احد میں دفن ہوئے؟ جواب: حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ان کے بھانجے عبداللہ بن حجش میدان احد میں دفن ہوئے۔ سوال: حضرت یعقوب علیہ السلام کی وفات پر کتنے دن تک سوگ کی کیفیت رہی؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام کی وفات پر 70 دن تک سوگ کی کیفیت رہی۔ سوال: سیدنا زینب رضی اللہ عنہ کا روضہ کہاں ہے؟ جواب: سیدہ زینب رضی اللہ عنہ کا روضہ دمشق میں ہے۔ سوال: قرآن مجید کی کس صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنے کا حکم ہے؟ جواب: قرآن مجید کی سورت احزاب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنے کا حکم ہے۔
सवाल, रोजे में 3 चीजों से रोका जाता है, खाने से, पीने से और तीसरी कौन सी चीज है? जवाब, रोजे में 3 चीजों से रोका जाता है, खाने से, पीने से और जमा से। सवाल, जो लोग न जन्नत के मुस्तहिक हो सकते हैं ना ही जहन्नुम के, इनके ठिकाने का नाम क्या है? जवाब, जो लोग ना जन्नत के मुस्तहिक हो सकते हैं ना ही जहन्नुम के, इनके ठिकाने का नाम एराफ है। सवाल, नमाज अदा बिन कब पढ़ी जाती है और इसकी कितनी रकातें हैं? जवाब, नमाज अदा बिन मगरिब के बाद पढ़ी जाती है, इसकी 6 से 20 रकातें पढ़ी जाती हैं। सवाल, हजरत अयूब अलैहिस्सलाम की सेहतयाबी किस तरह हुई? जवाब, अल्लाह पाक से माफ़ी मांगने पर अल्लाह पाक ने हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, एक चश्मा जारी हुआ जिसमें हज़रत अयूब अलैहिस्सलाम ने गुस्ल किया और सेहतयाब होकर बाहर निकले। ये सब कुछ चश्म वाहिद में हुआ। सवाल, यहूदी किस पैगंबर के बारे में कहते हैं कि वो जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे? जवाब, यहूदी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में कहते हैं कि वह जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कितने दिन अलील रहकर वसाल फरमाया? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 25 दिन अली रहकर वसाल फरमाया। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुल कितने लड़के हुए? जवाब, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 लड़के हुए। सवाल, कुरान मजीद का सबसे पहले किस जबान में तर्जुमा किया गया? जवाब, कुरान मजीद का सबसे पहले लातीनी जबान में तर्जुमा किया गया। सवाल, किस काफर बादशाह ने आग जलाने के लिए 1 महीना लकड़ियाँ इकट्ठी की थी? जवाब, नमरूद बादशाह ने आग जलाने के लिए 1 महीना लकड़ियाँ इकट्ठी की थी। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 चचाओं में कितने ईमान लाए? जवाब, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 चचाओं में से 2 ईमान लाए। सवाल, हजरत सलमान फारसी का ताल्लुक किस मुल्क से था? जवाब, हजरत सलमान फारसी का ताल्लुक मिस्र से था।
سوال: انجیل زبور کے کتنے سال بعد نازل ہوئی؟ جواب: انجیل زبور کے 1050 سال بعد نازل ہوئی۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام پر کتنے صحیفے نازل ہوئے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام پر 10 صحیفے نازل ہوئے تھے۔ سوال: دوزخ کے دروازے کس دن کھولے گئے تھے؟ جواب: دوزخ کے دروازے منگل کے دن کھولے گئے تھے۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عمر کتنی تھی؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عمر 125 سال تھی۔ سوال: کافر جہنم کا عذاب جسم پر کہاں جھیلیں گے؟ جواب: کافر جہنم کا بدترین عذاب اپنے چہرے پر جھیلیں گے۔ سورۃ زمر کی آیت نمبر 24 میں ہے کہ بھلا وہ شخص جو قیامت کے روز بدترین عذاب اپنے منہ سے روکے گا۔ ایسے ظالموں سے کہا جائے گا اب مزہ چکھو اس کمائی کا جو تم دنیا میں کرتے رہے۔ وضاحت: مجرم لوگ سزا کے وقت اپنے ہاتھوں سے چہروں کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جہنم میں چونکہ ہاتھ دونوں گردنوں سے بندھے ہوں گے لہٰذا وہ ہاتھ آگے نہیں کر سکیں گے بلکہ فرشتوں کی بدترین سزا اپنے منہ پر ہی جھیلیں گے۔ سوال: صلوات جنازہ میں کتنی تکبیریں پڑھی جاتی ہیں؟ جواب: صلوات جنازہ میں 4 تکبیریں پڑھی جاتی ہیں۔ سوال: طالوت کو کس مقام پر بادشاہ چنا گیا؟ جواب: طالوت کو خلجان کے مقام پر بادشاہ چنا گیا۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرات میں 10واں نمبر کس کا ہے؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرات میں 10واں نمبر حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ بنت حیy کا ہے۔ سوال: ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بڑا معجزہ کون سا دیا گیا؟ جواب: ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بڑا معجزہ قرآن کریم دیا گیا۔ سوال: قرآن پاک کی سورۃ کوثر کس وقت نازل ہوئی؟ جواب: قرآن پاک کی سورۃ کوثر اس وقت نازل ہوئی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کا وصال ہو رہا تھا۔ سوال: مصر کے بادشاہ کا لقب کیا ہوتا تھا؟
جواب: مصر کے بادشاہ کا لقب عزیز اور فرعون تھا۔ سوال: اما حوا علیہ السلام کو جنت سے زمین پر کس مقام پر اتارا گیا تھا؟ جواب: اما حوا علیہ السلام کو جنت سے زمین پر جدہ کے مقام پر اتارا گیا تھا۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو لوہے کے کیل کو بھی نگل سکتا ہے؟ جواب: مگرمچھ ہے جو لوہے کے کیل کو بھی نگل سکتا ہے۔ سوال: مسجد نبوی کی محراب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی، یہ محراب بعد میں کس کے زمانے میں کس نے تیار کرائی تھی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خلفائے راشدین رضی اللہ عنہ کے زمانے میں مسجد نبوی کی محراب نہ تھی، یہ محراب سب سے پہلے ولید کے زمانے میں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ نے بنوائی تھی۔ سوال: حضرت حوا علیہ السلام کے یہاں سب سے پہلے کون پیدا ہوئے؟ جواب: حضرت حوا علیہ السلام کے یہاں سب سے پہلے قابل اور اکلیمہ پیدا ہوئے۔ سوال: حضرت یوشع علیہ السلام کا نام قرآن میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: حضرت یوشع علیہ السلام کا نام قرآن میں موجود نہیں ہے، البتہ اشارتاً 2 جگہ ذکر آیا ہے۔ سوال: سب سے زیادہ غنی شخص کون ہے؟ جواب: حافظ قرآن سب سے زیادہ غنی شخص ہے۔ سوال: نماز میں کتنے فرائض ہیں اور کون سے ہیں؟ جواب: نماز کے 6 فرائض ہیں: ایک تکبیر تحریمہ، دوسرا قیام، تیسرا قرات، چوتھا رکوع، پانچواں سجود، چھٹا آخری قاعدہ۔ سوال: اللہ پاک دنیا کے نظام کو کب تک جاری و ساری رکھے گا؟ جواب: اللہ پاک اس وقت تک دنیا کے نظام کو چلاتا رہے گا جب تک ایک انسان بھی صرف اللہ کا نام لینے والا ہوگا۔ جس دن وہ بھی ختم ہو گیا اسی دن قیامت کا حکم ہو جائے گا۔ سوال: سراقہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے علم غیب سے کیا خوشخبری دی تھی؟ جواب: یہ کہ ان کو فارس کے بادشاہ کسریٰ کے کنگن پہنائے جائیں گے۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کل کتنی شادیاں کی؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک بھی شادی نہیں کی۔
سوال: خلیفہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے دور میں دو فتنے اٹھے تھے، بتائیں وہ کیا فتنے تھے؟ جواب: ایک زکوٰۃ سے انکاری کا فتنہ، دوسرا مسلمہ قذاب جھوٹے نبی کا فتنہ اٹھا تھا۔ سوال: تیتر جب بولتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ جواب: ہر جانور اکثر و بیشتر اللہ کی تسبیح کرتا ہے، چنانچہ تیتر کہتا ہے اللہ تعالیٰ عرش کے مالک ہیں۔ سوال: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے زمان میں فتنہ پھیلانے کا کام ایک یہودی نے کیا، اس کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں فتنہ پھیلانے کا کام ایک یہودی نے کیا تھا، اس یہودی کا نام عبداللہ بن سبا تھا۔ سوال: غزوہ خندق کے موقع پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی کو اہل بیت کا لقب عطا فرمایا؟ جواب: خندق کھودنے کے درمیان مہاجرین اور انصار آپس میں لڑنے لگے، مہاجرین کہتے تھے سلمان ہمارے ساتھ ہے اور انصار کہتے ہیں سلمان ہمارے ساتھ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلمان رضی اللہ عنہ ہم میں سے یعنی اہل بیت میں سے ہے، اسے طبرانی نے روایت کیا۔ سوال: خندق کا نقشہ کس نے تیار کیا تھا؟ جواب: حضرت کثیر بن عبداللہ مزنی رحمۃ اللہ اپنے باپ سے اور وہ اپنے دادا سے روایت کرتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کا نقشہ تیار فرمایا اور 10 افراد کو 40 ہاتھ خندق کھودنے کی ذمہ داری دی۔ سوال: زمانہ جاہلیت میں دنوں کے نام کیا کیا تھے؟ جواب: زمانہ جاہلیت میں ہفتے کو کوشت بار، اتوار کو اول، پیر کو کواہن، منگل کو جبار، بدھ کو دبار، جمعرات کو مونس اور جمعے کو عروبہ کہا کرتے تھے۔ سوال: حضرت صالح علیہ السلام کا نام سب سے زیادہ کس صورت میں آیا ہے؟ جواب: آپ علیہ السلام کا نام سب سے زیادہ سورت ہود میں آیا ہے۔ سوال: کیا یہ درست ہے کہ جن چیزوں سے وضو اور غسل ختم ہو جاتا ہے ایسی چیزوں سے تمیم بھی ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب: جی ہاں درست ہے، جن چیزوں سے وضو اور غسل ختم ہو جاتا ہے ایسی چیزوں سے تمیم بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ سوال: دنیا کا وہ کون سا ایسا جاندار ہے جس کے دودھ کا رنگ گلابی ہوتا ہے؟ جواب: دریائی گھوڑی کے دودھ کا رنگ گلابی ہوتا ہے۔ سوال: کس نبی کی دعاؤں سے دریاؤں کا پانی خون بن گیا تھا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے دریاؤں کا پانی خون بن گیا تھا۔
सवाल, क्या साहबा को वली कह सकते हैं? जवाब, जी हाँ, साहबा को वली कह सकते हैं, तमाम साहबा वली थे। सवाल, क्या तमाम वली साहबी हैं? जवाब, जी नहीं, वली जितना मर्जी बड़ा और वलायत को इंतहाई ऊंचे दर्जे पर हो, साहबी नहीं हो सकता, ना ही साहबी कहला सकता है। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सी चीज़ नापसंद थी? जवाब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्याज नापसंद थी। सवाल, वो कौन से साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जिनकी उम्र मुबारक 250 साल थी? जवाब, हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जिनकी उम्र मुबारक 250 साल थी। सवाल, मैयत के किस हिस्से को छूना मना है? जवाब, शर्मगाह को छूना मना है। सवाल, बच्चे की परवरिश पर किसका हक है? जवाब, बच्चे की परवरिश पर माँ का हक है। सवाल, सदक़े में कौन सी चीज़ देने से मुसीबत जल्दी ख़त्म हो जाती है? जवाब, सदक़े में कोई भी चीज़ दे सकते हैं जिससे सदका लेने वाले की ज़रूरत पूरी हो जाए, बेहतर इसकी माली मदद कर दी जाए। सवाल, किस फ़क़ीह को मिस्र में इल्म हदीस की तालीम के लिए रवाना किया गया? जवाब, हज़रत नाफ़े रज़ी अल्लाह अन्हु को मिस्र में इल्म हदीस की तालीम के लिए रवाना किया गया। सवाल, हज़रत सारा को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशखबरी का तज़किरा कौन सी सूरत में है? जवाब, हज़रत सारा को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशखबरी का तज़किरा सूरत हूद आयत नंबर 71 में है। सवाल, पहले मुस्लिम मुफक्किर का नाम बताएं जिन्होंने सबसे पहले तारीख को साइंस का नाम दिया था। जवाब, इब्ने खल्दून पहले मुस्लिम मुफक्किर हैं जिन्होंने सबसे पहले तारीख को साइंस का नाम दिया था। सवाल, खुतबे के दौरान खाना पीना और बातचीत करने का क्या हुक्म है? जवाब, खुतबे के दौरान खाना पीना, बात करना, सुबहान अल्लाह कहना, सलाम का जवाब देना या नेकी की बात करना जायज़ नहीं है।
सवाल, कौन से पौधे के फूल खाने से शुगर कैंसर की बीमारी ठीक होती है? जवाब, दुनिया में सबसे ज़्यादा केमो की मेडिसिन जो कैंसर के मरीज को दी जाती है, इनमें सबसे बड़ा अल्कलॉइड के असूल का सोर्स ऑफ अल्कलॉइड का जो है वो सदाबहार का फूल है। ये बहुत बड़ा एंटी कैंसर है। अगर ये पौधा आपके घर में, सहन या फिर इतराफ में लगा हुआ है तो फिर ये वो तमाम चीज़ें जो नज़र नहीं आती, इन्हें वायरस कह लीजिए या फिर तमाम बीमारियां बदअसराती हो या नहुसत कह लीजिए, कोई भी ऐसा फंक्शन या एक्शन जो नज़र नहीं आ रहा मगर वो हो रहा है। आपने देखा होगा जहाँ भी ये पौधा लगा होता है वहाँ पर शाम के वक्त इस पौधे की भीनी भीनी हवा कबल अज फजर या फजर के फौरी बाद इसकी भीनी हवा चलती है तो इसकी खुशबू सुकून को फैलाती है और इंसान के अंदर सबसे बड़ा टॉक्सिन जैसा कि शुगर, ब्लड प्रेशर, कैंसर, इन्फ्लामेशन है तो ये सारी चीज़ें ये पौधा, ये फूल और इसकी खुशबू और इसके हवाई असरात उड़ा देते हैं, जिस्म से तमाम मनफी असरात निकाल देते हैं। मजीद ये कि सदाबहार के फूल को खुश्क करके इसका पाउडर बनाकर पानी में मिलाकर निहार मुँह पीने से ये इन तमाम बीमारियों से छुटकारा मुमकिन है। सवाल, सबसे पहले पानी से इस्तिंजा किस नबी ने किया? जवाब, सबसे पहले पानी से इस्तिंजा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किया। सवाल, हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितना अरसा शरीक हयात रहीं? जवाब, हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 24 या 25 साल शरीक हयात रहीं। सवाल, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के वक्त किबला किस रुख पर था? जवाब, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के वक्त किबला जनूब की तरफ था। सवाल, अल्लाह ताला के किस नबी ने सबसे पहले अल्लाहु अकबर कहा था? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले अल्लाहु अकबर कहा था। सवाल, हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम किस पैगंबर की औलाद में से हैं? जवाब, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। सवाल, कुरान पाक में शुल कमर किस पारे में दिया गया है? जवाब, कुरान पाक में शकुल कमर 27वां पारे में दिया गया है। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़ीर हारिस बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु को किसने शहीद किया? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़ीर हारिस बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु को बनु गसान के सरबराह शर्जील बिन अमरू ने शहीद किया। सवाल, किस औरत का जूठा पानी पीने से दिमाग तेज होता है? जवाब, हकीम लुकमान के मुताबिक पागल औरत का जूठा पानी पीने से दिमाग तेज होता है।
سوال: ہر انسان کے ساتھ نیک اور بد اعمال لکھنے والے دو فرشتے ہوتے ہیں، ان کے نام کیا ہیں؟ جواب: کرامن کاتبین۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنمی لوگوں کے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں جہنمی لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ ہر سخت مزاج، بد اخلاق اور تکبر کرنے والا جہنمی ہے۔ سوال: کس نماز کی 2 رکعتیں دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے اس سب سے بہتر ہے؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فجر کی 2 رکعتیں دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے ان سب سے بہتر ہے۔ سوال: کون سی سورت پوری کی پوری دعا بھی ہے اور اس میں ہر بیماری کی شفا بھی ہے؟ جواب: سورت فاتحہ پوری کی پوری دعا بھی ہے اور اس میں ہر بیماری کی شفا بھی ہے۔ سوال: بروز قیامت میزان عدل میں سب سے پہلے کیا رکھا جائے گا؟ جواب: بروز قیامت میزان عدل میں سب سے پہلے حسن اخلاق کو رکھا جائے گا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کس کافر کی بیوی کو عورتوں کے لیے نمونہ قرار دیا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرعون کی بیوی آسیہ کو عورتوں کے لیے نمونہ قرار دیا ہے۔ سوال: اللہ تعالیٰ جنت میں قرآن مجید کی کون سی صورت خود اپنے پیارے بندوں کو سنائیں گے؟ جواب: اللہ تعالیٰ جنت میں قرآن مجید کی سورت رحمان خود اپنے پیارے بندوں کو سنائیں گے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔